اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله پاک تمہیں خوش رکھے جی. بچتے رہو بچتے رہو. اللہ پاک تمام مسلمانوں نے مصیبتاں پریشانیاں اور بیماریوں کو محفوظ رکھے جی. دعا کرو اللہ پاک جتنے مسلمان دے عزیز و اقارب فوت ہو چکے اللہ پاک انہاں دی بخشش کرے. اللہ پاک ساڈے والدین دی بخشش کرے جی. آمین. ساری صبح صبح ٹائم جا رہے سی اپنے کام تے جیسے روڈ ہے چھ چک دا چھ چک تے پیر سواگ دے بستی بستی مسئلہ بن گیا گیٹ دا سپیکری دا وہ ایسا نا کدی چلدی کدی بند ہو جاتی چلدی چلدی پتہ نہیں کوئی تار دا مسئلہ کوئی جوڑ دا مسئلہ کوئی وہ ہم جا رہے ہیں چیک کرا واسطے بستی سبانی خیر کرے آمین. ہے جی بستی سبھانی والا روڈ ٹوٹا پیا سارا. نہیں آج کوئی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے کہ زکام تو نزلہ وغیرہ لگا ہوا کھانسی وغیرہ موسم کی وجہ سے سموگ جی ہوئی ہوئی نا موسم بدل رہا تو بچے بھی تو نیانے سیانے سارے نا وہ کسی نے بخار آ کے گلا خراب آ یہ مسئلہ بنیا ہوا. موسم بدلتا سموگ کی وجہ دعا کرو اللہ پاک بارش دے دے یہ میں موسم بدل جائے گا. اسی ایس ایم جا رہے ہیں جی ہوں رستی سبھانی تو کٹ وغیرہ چیک کرونے ہیں مسئلہ کر رہی ہے تو اس بعد پھر دیکھیں گے رستی سبھانی کے علاقے پھیر لیں گے اج یہ راؤنڈ چھٹ دیں گے اج. ہاں جی پر اللہ خیر کرے کٹ سیٹ کرا کے ہٹے ہیں جی وستی سبھانی چوں ہوں اللہ خیر کرے کام شروع کر دیں. دیکھو کیویں پلٹونا لگی ہوئی ہیں باجرا وڈن اور پرے کوئی ہے کوئی پندرہ بھی ریڑیاں تو دو تین کلے باجرا تھا جا نیڑے لا دے لگے آ ماشاء اللہ چھلیاں چیک کرو سارے بس واپس جا رہے ہیں جی اتنے ہوں اج کپڑا تو نہیں وکس گیا مسئلہ بن گیا سپیکری کا وستی سبھانی بھی سیٹ کرائی لیکن نا انہیں کو سیٹ نہ ہوئی صحیح طرح پھر میں کروڑ جانا پی گیا ہوں کروڑوں سیٹ کر کے تسلی کرا کے ہوں واپس جا رہے گھر جی سپیکری نے سپیکری نے اج تو کھا دے چڑیا جی پھڑ گئے چلو مشین نہیں ہے جی کوئی پتہ نہیں لگتا اتنے اللہ خیر کرے ہوں واپس جا رہے ہیں گھر طبیعت بھی نہیں ٹھیک ہے جی زکام تو کھانسی تو بخار ہونے کر رہا کل اللہ خیر کر ویکھاں گے طبیعت سیٹ ہوئی تو پھر جاواں گے.
ਸਰਕਾਰੀ ਬਸ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀ ਨਹਿਰ ਤੇ ਜੀ ਨਲਕੇ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਇਸ ਨਲਕੇ ਤੋਂ ਅੱਜ ਕੱਚੀ ਨਹਿਰ ਸਾਡੀ ਵਗਦੀ ਪਈ ਆ ਇਸ ਸਾਹਮਣੇ ਬਾਗ ਆ ਜੀ ਉਹ ਟਰੈਕਟਰ ਹੱਲ ਮਾਰਨ ਦਿਆ ਅੱਜਰ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੇ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਰਾਂਡਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਛੱਤ ਪੈ ਗਈ ਇਹਦੀ ਅੱਜ